بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل وومن ٹو فیشن. تو فرینڈز، آپ سب لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتے ہیں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے. فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک خوش خیریت سے رکھے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے. تو ویوے، جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے ہمارے چینل پہ بہت ہی امیزنگ اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن ہوتی ہے، جو کہ میرے فرینڈز ہمارے ویورس کے لیے ہوتی ہے. فرینڈز، ہماری آج کی ویڈیو، آج کا ویڈیو آپ لوگوں کا بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ کلیکشن، تو آپ لوگ دیکھ ہی رہیں گے، آپ لوگوں کو آئیڈیاز بھی ہو گیا کہ ہماری کلیکشن کس حوالے سے. لیکن پھر بھی میں اپنے فرینڈز ویورس کو بتاتے چلے کہ ویورس، ہماری آج کی کلیکشن کس حوالے سے. آج کی کلیکشن پہ فرینڈز، اس کے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ سی روبی رنگز لے کر آئی ہیں. بہت ہی خوبصورت، بہت ہی خوبصورت سی ڈائمنڈ میں رنگز ہے. آپ لوگ اس رنگز کو جس ٹائپ سے بھی یوز کرنا پسند کرتے ہیں، ہر ٹائپ سے یوز کر سکتے ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ اسے جس ٹائپ سے بھی یوز کریں گے، آپ لوگوں کے لیے ہر ٹائپ سے بہت ہی پرفیکٹ اور بہت ہی لیٹسٹ سی ہماری کلیکشن ہوگی. ویسے آپ لوگ اسے پارٹی ویئر کے لیے یوز کر سکتی ہیں، آؤٹنگ کے لیے یوز کر سکتی ہیں، انوائرمنٹ کے لیے بھی یوز کر سکتے ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ اسے جس ٹائپ سے بھی یوز کریں گے، آپ لوگوں کے لیے ہر ٹائپ سے بہت ہی پرفیکٹ اور بہت ہی لیٹسٹ ہماری یہ کلیکشن ہوگی. ویورس، آپ لوگ اسے انگیجمنٹ کے لیے بھی یوز کر سکتی ہیں، ویڈنگ کے لیے بھی یوز کر سکتی ہیں. بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن ہے. اگر آپ لوگ کسی کو گفٹ کے طور پہ دینا پسند کرتے تو آپ لوگ اسے گفٹ کے طور پہ بھی دے سکتے ہیں. یقیناً کہ آپ لوگ اسے جس سے بھی گفٹ کے طور پہ دیں گے، ہر کسی کی آپ کی کلیکشن بہت ہی زبردست ہے، بہت ہی لیٹسٹ لگے گی. ویسے میری کلیکشن ہوتی ہے اتنی زبردست، اتنی لیٹسٹ کہ سب کو ضرور پسند. اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگ بھی اسی طرح خوبصورت، اسی طرح ڈیسنٹ سے لگے، سب لوگ آپ کی تعریف کریں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ لوگ میرے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کرتے رہیے گا. میں آپ لوگوں کے لیے فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کے ویڈیوز اور آئیڈیاز لے کر آؤں گی، جو کہ ہمارے فرینڈس اور ہمارے ویورس کی پرسنالٹی ڈیمانڈ کے مطابق. آج کی کلیکشن بھی بہت ہی خوبصورت سی ہے، بہت ہی لیٹسٹ ہے. 2020 کی برانڈنگ، ایسی اور بھی بہترین کلیکشن آپ لوگ چاہیں تو میرے چینل پہ نیکسٹ ویڈیوز میں دیکھ سکتے ہیں. بہت ہی خوبصورت سی کلیکشن ہے. تو ویورس، آج کا ویڈیو آپ لوگوں کو کیسا لگا یہ آپ لوگوں نے ہمیں بتانا ہے. آپ لوگوں نے کیسے بتانا ہے کہ آپ لوگوں نے یوٹیوب پہ جا کر میرا چینل سبسکرائب کرنا ہے. کمنٹ سیکشن باکس میں جا کے میں کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا کہ میں فرینڈ ہمارے ویورس کا آج کا ویڈیو کیسا لگا. ویورس، آپ لوگ اپنا بھی بہت زیادہ خیال کریں.